ملائکہ اور فرشتوں کے اندر بھی ترقی نہیں ہے، کیونکہ ملائکہ کی اللہ تبارک و تعالی نے طبیعت اور نوعیت ایسی بنائی ہے کہ وہ نیکی اور تقوی پر ہیں، وہ نیکی پر ہیں، ان کے اندر کسی قسم برائی کا عنصر نہیں ہے کہ دو متضاد قوتیں ٹکرائیں تو وہ ترقی کریں. اللہ نے ان کو عصمت کے کس مقام پر قائم کر رکھا ہے تو وہ ہمیشہ اسی پر قائم رہتے، اس سے آگے بڑھتے نہیں ہیں، لہذا ان میں ترقی نہیں ہے.